السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ایک سوال کہ کیا حج اور عمرہ کی نیت کرنے کے لیے انسان کا باوضو ہونا ضروری ہے؟ جواب یہ ہے کہ حج اور عمرہ کی نیت کرنے کے لیے باوضو ہونا ضروری نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی ایسی چیز کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ آپ نے حج اور عمرہ کی نیت کرنے کے لیے آپ نے خود وضو کا اہتمام کیا ہو یا صحابہ کرام کو وضو کرنے کا حکم دیا ہو. حج عمرہ کی نیت کیا ہے؟ کہ انسان فلائٹ میں ہوتا ہے، فلائٹ میقات سے گزرتی ہے، اعلان ہوتا ہے کہ آپ کی فلائٹ میقات سے گزرنے والی ہے. اب جب میقات پہ پہنچتی ہے تو وہاں انسان نیت کرتا ہے، کہتا ہے لبیک عمرہ یا لبیک حجن، حج یا عمرہ جس کی بھی نیت کرتا ہے. تو یہ اعلان ہوتے ہی کہ آپ کی فلائٹ تھوڑی دیر میں میقات سے گزرنے والی ہوتی ہے. حاجی لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ فلائٹ کے اندر باتھ روم میں جا کر کے اور پانی سے وضو کرنے کا اہتمام کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ پانی باہر آ جاتا ہے اور وہاں کے فلائٹ میں جو عملہ ہوتے ہیں، جو اسٹاف ہوتے ہیں، وہ پریشان ہو جاتے ہیں اور حاجی لوگوں کو منع کرتے ہیں کہ حاجی لوگ آپ پانی کا استعمال نہ کریں، ٹیشو پیپر کا استعمال کریں، اس سے شارٹ سرکٹ ہو سکتا ہے یا اور بہت سی پریشانیاں آ سکتی ہیں. لیکن حاجی لوگوں کی یہ غلط فہمی ہوتی ہے اور ان کی یہ فکر ہوتی ہے کہ نہیں، ہم حج عمرے کے لیے جا رہے ہیں اور حج یا عمرے کی ہم نیت کریں گے تو نیت کرنے سے پہلے ہمیں باوضو ہونا ضروری ہے. اور اس طریقے سے فلائٹ کے اندر افراتفری کا ماحول ہو جاتا ہے اور وہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آخر یہ کتنے گئے گزرے لوگ ہیں کہ ہم ان کو کچھ تعلیمات دے رہے ہیں اور یہ اتنی بابرکت جگہ پہ جا رہے ہیں لیکن ان کے یہاں اتنی بے افراتفری ہے، ڈسپلن نہیں ہے. تو یہ ہے کہ خلاصہ کلام یہ کہ آپ فلائٹ میں ہیں یا آپ ایسے ہی، حج اور عمرہ کی نیت کے لیے باوضو ہونا ضروری نہیں ہے. بغیر وضو کے بھی آپ حج اور عمرہ کی نیت کر سکتے ہیں، لبیک عمرہ یا لبیک حجن، جو بھی حج یا عمرے کی نیت کرنا چاہتے ہیں آپ بغیر وضو کے کر سکتے ہیں، وضو کرنا ضروری نہیں ہے. اس لیے ان باتوں کا ایک حاجی کو، ایک حج کرنے والے کو خیال کرنا چاہیے اور اپنے کسی قول اور فعل سے کسی کے لیے تکلیف اور حرج اور مشقت کا سبب نہیں بننا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.